अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नुमान मलिक हूं और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरजे नुमान मलिक ऑफिशियल। मेरे साथ दिग्जान साहब मौजूद हैं। सर, दो छोटे छोटे सवाल हैं। एक तो कारकुनान खुश हैं कि चलें पीटीआई को कुछ तो ख्याल आया है कि लॉन्ग मार्च के हवाले से बातें हो रही हैं, सेमीफाइनल के हवाले से बातें हो रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि लॉन्ग मार्च जो अगस्त में आना है वो अगस्त में नहीं आ रहा, अक्टूबर में आएगा। और दूसरा ये भी खबर गर्दिश कर रही है कि सुहेल अफरीदी की कोर कमांडर से मुलाकात हुई है, इसमें कितनी सच्चाई है? पहली बात तो ये है कि वो पहले ये कैटेगोरिकल कह चुके हैं कि सूबे के इंतज़ामी मामलात के ऊपर, अमन अमान के ऊपर जहाँ जहाँ उन्हें बैठना पड़ा वो बैठेंगे। वो ज़ाहिर है वज़ीर आला हैं, तो ये तो कोई वो नहीं है बात। दूसरी बात ये है कि अच्छा, आप कुछ लोग ये कहते हैं कि वो ना मिलें, वो अदम तामुन करें, तो अदम तामुन अच्छा वो करेंगे तो उससे क्या होगा? मतलब और ज़्यादा वो नैरेटिव बनाएंगे ना कि देखें हम तो उनके साथ बैठना चाहते हैं, वो हमारे साथ बैठने नहीं चाहता वज़ीर आला। और दूसरा, एपेक्स कमेटी जो होती है उसको वज़ीर आला चेयर करता है। ठीक है। अगर आप पंजाब में देखें कि एपेक्स कमेटी की तस्वीर किस तरह की जारी होती है, और केपी की जारी तो नहीं हुई मेरा ख्याल है, लेकिन वो आप शुरा से पूछें तो आपको बता देंगे कि वहाँ पर बैठने का इंतज़ाम कैसा था और लाहौर के अंदर बैठने का इंतज़ाम कैसा था। लाहौर वाला तो खैर सारों ने देखा था। लेकिन दूसरी बात यह है कि कुछ लोग इस पे एतराज़ कर रहे हैं कि 5 अगस्त को आप अक्टूबर की कॉल देंगे। ज़ाहिर है अगर आपने तैयारी करनी है तो इस वक्त तो लोगों के खौफ का आलम यह है कि कश्मीर में जो कुछ हुआ उसके ऊपर कल इस्लामी जमीयत तलबा ने कॉल दी हुई थी। मेरे ख्याल 400-500 स्टूडेंट और लोग थे टोटल नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर, यहाँ पे 50,000 कम से कम लोग होने चाहिए थे। पिंडी इस्लामाबाद की आप आबादी देखें, कोई मेरे ख्याल पिंडी इस्लामाबाद की 40-50 लाख आबादी होगी। ठीक है, और 500 उनमें से स्टूडेंट आए हुए थे या नौजवान आए हुए थे। तो ये है पाकिस्तान का मसला कि लोगों के अंदर 26 नवंबर की वजह से, डी चौक में जो कुछ हुआ, मुरीदके में जो कुछ हुआ, कश्मीर में जो कुछ हुआ, आयतुल्लाह खामनेई साहब की शहादत के बाद जो कुछ हुआ पाकिस्तान के अंदर, इन तमाम चीज़ों की वजह से लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा खौफ है। ये बात माननी चाहिए। तो टाइम लगेगा मोमेंटम बनाते हुए, और इसलिए शायद वो 2 महीने का टाइम जो है वो रखेंगे। तो ये फैसला पीटीआई को करना है, क्योंकि जब वो लोगों को लेकर निकलेंगे तो अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे किसी एक भी इंसान की जान गई तो वो भी किसी माँ का बेटा होगा, वो भी किसी बहन का भाई होगा, वो भी बच्चों का बाप होगा। तो इसलिए ये जज्बाती बातें अपनी जगह पे होती हैं, लेकिन उन्होंने ये चीज़ें देखनी है। पीटीआई की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कोशिश करें कि नुकसान कम से कम हो या बिल्कुल ना हो। बाकी देखें, सूरत हाल बहुत तशवीशनाक है। कल से आपने देखा होगा कि ख़बरें सोशल मीडिया पर आना शुरू हो गई हैं इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, फिर जो कि बहुत ही तशवीशनाक ख़बरें हैं। बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से भी बहुत तशवीशनाक ख़बरें आ रही हैं। आपने देखा कि चंद घंटे पहले हो सकता है जब तक ये आपकी वीडियो अपलोड हो तब तक कोई डिटेल उसकी आ गई हो कि शायद बुशरा बीबी साहिबा को जो है वो अल शिफाई ट्रस्ट ले जाया गया है, क्योंकि बुशरा बीबी साहिबा की एक आँख की सर्जरी हुई और बताया जाता है कि वो आँख भी उनकी अभी तक मुकम्मल तौर पे ठीक नहीं है, और दूसरी आँख का मामला भी बहुत सीवियर हो गया है। इमरान खान साहब के हवाले से भी मुख्तलिफ दावे किए जा रहे हैं। कल सोशल मीडिया पे एक जर्नलिस्ट ने लिखा हुआ था कि उनको ब्लड प्रेशर का शायद खुदा न खास्ता कोई जो है वो मतलब इस तरह की भी खबरें आ रही हैं। देखें, ऐसे में अब बहुत ज़रूरी हो गया है कि इमरान खान साहब की बहनों को इमरान खान साहब से मिलवाया जाए। ये बड़ी तशवीशनाक और ख़तरनाक खबरें जो है वो सामने आ रही हैं। और बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से भी, और बुशरा बीबी साहिबा के लिए तो दोहरी अजियत है। पहली अजियत उनके लिए यह है कि उनकी एक आँख का इशू बन चुका है, दूसरी आँख में उनकी ख़तरे में, और उसी में यह भी है कि जो उनके साथ जो बर्बरियत की जा रही है, जो उनको तकलीफ़ दी जा रही है, जो जेल में औरतें जो इंतज़ामिया वाली हैं, जो वार्डन, वो सारा कुछ जो कुछ उनके साथ कर रही हैं। और दूसरी उनकी अजियत यह है कि इमरान खान साहब ज़ाहिर है उनके हस्बैंड है, और उनकी वजह से भी वो एक तकलीफ़ में कि जो कुछ इमरान खान साहब के साथ किया जा रहा है। और इमरान खान साहब भी एक ख़ुद अजियत तकलीफ़ से गुजर रहे हैं। मुल्क को वो उनको अंदाज़ा है कि जो कुछ मुल्क के साथ हो रहा है, जितनी इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी उनके पास पहुंचती होगी, उनके वर्कर्स जेलों में हैं, उनके पार्टी के लीडर्स जेलों में हैं, उनकी एहलिया जेल में है, उनका भांजा जेल में है, मतलब बेगुनाह उनके आम वर्कर्स जेलों में हैं। तो जो इमरान खान साहब के साथ अपने साथ हो रहा है, और जो बुशरा बीबी को उनकी वजह से अजियत और तकलीफ़ दी जा रही है कि इमरान खान को तोड़ा जाए, तो इस वक्त मेरा ख्याल है कि पीटीआई को इन खबरों को बहुत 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 संजीदा लेना चाहिए। जो खबरें आ रही हैं कि बुशरा बीबी साहिबा और इमरान खान साहब दोनों की तबीयत जो है वो ठीक नहीं है, और बुशरा बीबी साहिबा को तो हॉस्पिटल भी ले जाया गया है। तो मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा मैटर ऑफ कंसर्न जो होना चाहिए पीटीआई का, वो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की सेहत के जो मामलात हैं, जो उनका प्रॉपर इलाज ना होने की सूरत हाल है, ये पीटीआई का मैटर ऑफ कंसर्न होना चाहिए। इस पे पीटीआई को सर जोड़कर बैठना चाहिए। इस पर 5 अगस्त को तो वो कॉल देंगे बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर। इसके ऊपर क्या करेंगे, इसके ऊपर तो फौरी कोई चाहिए। देखें,
PTI کو کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ ود ان اے ویک یہ نظام مجبور ہو جائے عمران خان صاحب کی بہنوں سے عمران خان کی ملاقات کرانے پر، یا PTI کے بلکہ لیڈرز کو چھوڑ دیں کیونکہ ان پہ کسی کو اب اعتبار نہیں رہا. یہ یک نکاتی مطالبہ ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب کی بہنیں عمران خان صاحب سے ملوائی جائیں. اس کے لیے PTI کو فوری طور پہ کچھ کرنا ہوگا. 5 اگست کو جو کال ہے وہ الگ ہے، فوری طور پر ان کو کچھ کرنا ہوگا، کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے اور عمران خان صاحب کے حوالے سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ خبریں کچھ اچھی نہیں آ رہی، بہت ہی زیادہ تشویشناک اور خوفناک خبریں مختلف صحافی جو ہے وہ دے رہے ہیں. تو جب تک، اور میرا خیال ہے کہ PTI کا بھی اب دوبارہ اس کے اوپر، اس سے فوکس PTI کے سوشل میڈیا کا ہٹ چکا ہے. عمران خان صاحب کی قیادت تنہائی اور ان کی صحت کے حوالے سے آنے والی خبریں، تو اس کے اوپر ان کا فوکس ہونا چاہیے اور کوئی ان کو لائے عمل بنانا چاہیے. اچھا، آپ نے بات کی ہے کہ تیاری کرنی ہے، 2 مہینے لگ سکتے ہیں، اکتوبر تک بات جا سکتی ہے، تو پہلے کیا کر رہی تھی قیادت؟ دیکھیں، جب سہیل افریدی کو ہم نے دیکھا KPK میں نکلے، KPK پہلے بھی عمران خان کے ساتھ ہے، پنجاب میں ہم نے نہیں دیکھا، انہوں نے جہاں پہ جانا چاہیے تھا وہاں پہ نہیں گئے، اناؤنس بھی کیا، شہروں کا بھی بتایا، میاں والی، فیصل آباد بھی لاسٹ ٹائم بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ نہیں گئے اور یہ ان کے اوپر ایک سوال ہے. لیکن پنجاب کے اندر قیادت پنجاب کی موجود ہے، اگر وہ کام نہیں کر رہے تو سلمان اکرم راجہ صاحب کو ان کو ہٹانا چاہیے. پنجاب کے MNAs MPs ٹکٹ ہولڈرز اگر ایکٹیویٹیز نہیں کر رہے تو ان کو ہٹانا چاہیے، ان کو شوکاز کرنا چاہیے. یہ ذمہ داری سلمان اکرم راجہ صاحب کی ہے. دیکھیں، آپ موجودہ نظام سے اگر آپ نے لڑنا ہے سیاسی طور پر تو آپ کو ہر طرف سے ان کو ٹف ٹائم دینا پڑے گا. اگر KP کی طرف سے لوگ آئیں گے تو پنجاب کی طرف سے بھی لوگ نکلنے چاہیے. اور پنجاب تو اس وقت موجودہ نظام کے لیے ویسے ہی ان کے لیے بڑا کمزور ہے. کیوں؟ دیکھیں، پنجاب میں 25 سے 30 ہزار پولیس اہلکار تو KP ادھر AJK گئے ہوئے ہیں، 2000 اسلام آباد آئے ہوئے ہیں. تو اوورآل انسرٹینٹی ہے، اوورآل لوگوں کے اندر نفرت ہے، بے روزگاری بڑھتی چلی جا رہی ہے، کسان تباہ ہو گیا ہے، گندم کا بحران آپ دیکھ لیں، مہنگائی کی صورتحال آپ دیکھ لیں، تنگ آمد بجنگ آمد ہے، فیکٹریاں ملیں، انڈسٹری بند ہو رہی ہے. ایسے میں اور پھر نوجوانوں نے دیکھا بھی صحیح کہ جو کچھ انڈیا میں نوجوان 1 لاکھ نکلے اور انہوں نے بالکل مودی کو، حالانکہ میرے ایک دوست ہیں، ان سے بات ہو رہی تھی اسی حوالے سے، وہ کہتا ہے وہاں پہ بہت مشکل تھا استعفیٰ دینا. مودی کہتا تھا استعفیٰ، کیونکہ میرے خیال ہے 220 ان کو چاہیے ہوتی ہیں سیٹیں اور 210 انہوں نے جیتی ہوئی ہیں، سادہ اکثریت ان کے پاس ہے. تو وہاں پہ اگر ایسا ہو سکتا ہے تو یہاں پہ کیوں نہیں ہو؟ بالکل یہ ہے. اور ایک تو PTI کو نوجوانوں کو بھی ایکٹیو کرنا ہوگا، اسٹوڈنٹس کو ایکٹیو کرنا ہوگا، یوتھ کو قیادت ان کی جو ہے ان کو اپنی یوتھ کو ایکٹیو کرنا ہوگا، سہیل آفریدی کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، پنجاب کی قیادت کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، سندھ والوں کو اپنا زور لگانا ہوگا. تو جب تک یہ سب کے سب زور نہیں لگائیں گے، ہر طرف سے سنسیریٹی نہیں دکھائیں گے. دیکھیں، سب سے زیادہ جو سوالات اٹھتے ہیں وہ سلمان اکرم راجہ صاحب پر اٹھتے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کیوں نہیں MNAs MPs ٹکٹ ہولڈرز کا احتساب کرتے، کیوں نہیں ان کو کہتے کہ تم عوامی وہ اسٹریٹ موومنٹ شروع کرو، تم لوگوں سے ملو. جب تک PTI کے پنجاب کے MNAs MPs ٹکٹ ہولڈرز کی کل تعداد 1000 بنتی ہے پرومیننٹ تنظیموں دردران کو ملا کے، ان 1000 میں سے آپ کو 10 بھی ایکٹیو نظر نہیں آتے پنجاب میں، تو کیسے چیزیں چلیں گی؟ اچھا، سلمان اکرم راجہ صاحب کو مطلب آپ قصوروار سمجھتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ میں ہونے کے باوجود بھی وہ استعمال نہیں کر رہے، ایسا ہے؟ بالکل میں ان کو قصوروار سمجھتا ہوں کہ وہ خود بہت سنسیئر ہیں، بہت دلیر ہیں، بہت بہادر ہیں، لیکن ان کے پاس سیکرٹری جنرل کی ذمہ داری ہے. عمران خان کے بعد پارٹی میں چیئرمین سٹرونگ نہیں ہوتا، سٹرونگ تنظیمی لحاظ سے وہ سیکرٹری جنرل سٹرونگ ہوتا ہے. تو ان کی خاموشی کیوں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ وہ تنظیمی طور پہ کیونکہ ان کا کوئی شاید ایکسپیرینس اور ایکسپوئر نہیں ہے. میں تو یہی بینیفٹ آف ڈاؤٹ ان کو دوں گا. وہ اگر صرف ایک ٹاسک دیں کہ جی کل آپ نے، مثال دے رہا ہوں کہ ہر MNA MP ٹکٹ ہولڈر اپنے حلقے میں تاج تنظیموں سے ملے گا، مثال دے رہا ہوں کہ جمعرات کو، جمعے کو کسان رہنماؤں سے ملے گا، ہفتے کو فلانی ٹریڈ یونین کو ملے گا، اتوار کو، ایک پورا ان کو 1 ہفتے کا دے دیں. 1 ہفتے بعد سب سے رزلٹ لیں، جو ملا ہے اس کو ٹک کر دیں کہ ملا ہے، ثبوت بھی آ گئے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی آ گیا، اور جو نہیں ملے ان کو شوکاز دیں 3 دن، اور ایک بندہ صرف فارغ کر دیں. ایک بندہ، ایک MNA کے بارے میں نوٹیفیکیشن نکال دیں کہ 1 ہفتے میں اس نے ایک بھی جگہ پہ نہیں گیا، تو ایسے MNA، ایسے ٹکٹ ہولڈر، ایسے تنظیمی عہدیدار کی ہمارے ہاں کوئی جگہ نہیں ہے، اس کو میں فارغ کرتا ہوں. ایک کو نکال دیں، سارے کے سارے عوام میں آ جائیں گے اور ایکٹیو ہو جائیں گے. اب ان کو، جب PTI کے MNAs MPs ٹکٹ ہولڈر کو پتا ہے کہ کوئی خود پارٹی کے اندر احتساب نہیں ہے، اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جو ایکٹیو ہے اس کو کوئی اپریشیٹ نہیں کرتا، جو ایکٹیو نہیں ہے اس کو کوئی شوکاز نہیں کرتا، تو کیوں کوئی کچھ کرے گا؟ اچھا، خبریں یہ بھی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی اور PTI کے آپس میں باتیں ہو رہی ہیں، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں لانگ مارچ کا اعلان اکٹھا کر دیں، کچھ ایسی باتیں ہو سکتی ہیں؟ مولانا فضل الرحمان کبھی بھی لانگ مارچ نہیں کریں گے. مولانا فضل الرحمان
کی لڑائی اس نظام سے سیریس ہے، لیکن وہ سلو پیس پہ چلیں گے، وہ پوری تیاری اپنی کریں گے، اور تیاری سے زیادہ، تیاری تو وہ کل بھی نکل سکتے ہیں، تیاری سے زیادہ وہ یہ دیکھیں گے کہ جب ان کو نظر آئے گا کہ یہ نظام گر رہا ہے، یہ دیوار گر رہی ہے، تو آخری دھکا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب دیں گے. تو جب تک مطلب وہ پکی پکائی دیگ پکی پکائی دیگ پہ ابھی لڑائی سیریس ہے. ٹھیک ہے. اور یہ لڑائی آگے اب نہیں بڑھے گی. اس کو یہ ہے کہ دوسری سائڈ نے سرنڈر کر دیا مولانا کے سامنے. سوشل میڈیا کمپین بھی رک گئی ہے، ٹی وی چینلوں پہ خبریں بھی رک گئی ہیں، FIR کی وہ جو عدالتوں میں گئے تھے وہ بھی رک گئی ہیں. تو دوسری سائڈ نے کیونکہ سرنڈر کر دیا تو مولانا اب سلو پیس پہ چلے جائیں گے. مطلب آپ آج بھی اپنی بات پہ قائم ہیں کہ مولانا آج بھی سیریس ہیں؟ جو لوگ ابھی بھی کہہ رہے ہیں لڑائی میں وہ سیریس ہیں اور یہ مولانا کو لانچ کیا گیا ہے، یہ ساری چیزیں. کشمیر کے حالات کس طرف جائیں گے؟ اس پہ بہت بات ہو چکی ہے. کشمیر کے حالات بہت خراب ہیں، جانیں چلی گئی ہیں، ابھی تک طاقت کا استعمال ہو رہا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ رحم کرے. چلیں، بہت شکریہ جی. صدیق جان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کی کوئی بھی رائے ہو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.